लाजमी लाजमी सिफात जो हमने पीछे पढ़ी, लाजमी मुतज़ाद सिफात कितनी हैं? कौन बताएगा? कितनी लाजमी सिफात होती हैं किसी भी हर्फ में? कितनी मिनिमम लाजमी सिफात पाई जाती हैं? जी रुबीना। जी रुबीना, आपको अपना माइक खोलिए। जी जी उस्ताजा, 5। पांच, बिल्कुल सही, शाबाश। अच्छा जी, कौन कौन सी हैं इशरत, आप बताइए। मोटे, उसकी सिफात मोटे और बारीक। हाँ, यहाँ हर्फ की आवाज मोटी होगी या बारीक, ठीक है। जी। नंबर टू। भरी हुई, खुली हुई। भरी हुई होगी या खुली हुई, बिल्कुल ठीक। नंबर थ्री। एक आवाज चलती, आवाज एक में जारी ठीक है, रहेगी। चलेगी या रुकेगी या फिर जी, या मीडियम रहेगी, मतलब दरमियाना दरमियाने आवाज। हरूफ में से होगा, बिल्कुल ठीक है। नंबर फोर। नंबर 4 याद है आपको, मगर अभी जी, कोई और बताए। नंबर फोर एंड फाइव दो रहती हैं, कौन बताएगा? फौजियन हाँ। शर्मा जी। जी जी ठीक है। नंबर 4 और 5 है सांस का जारी रहना और सांस का रुक सांस जाना। सांस का जी। जारी रहना या रुक जाना, बिल्कुल ठीक। और नंबर जी। फाइव। नंबर 5 पे मैडम ये जमाऊ वाली आवाज, फिसलती हुई आवाज, फिसलती जी हुई आवाज बिल्कुल और ठीक, जमाऊ वाली आवाज। बिल्कुल ठीक, शाबाश। जज़ाकल्लाह खैर। अच्छा जी, अब हम करते हैं स्क्रीन शेयर और अब्दुल्ला के फोल्डर में जाके औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। जी, तो हमने पांच लाजमी सिफ़ात देख ली और हमने उसको रिवाइज भी कर लिया। और मैंने आपको बताया था कि इसके कुछ नाम होते हैं, वो नाम भी आपको तजवीद की किताबों में मिल जाएंगे। आप चाहें तो उनको याद कर लें। एक क्विक रिकैप देखिए। हरूफ की 10 लाजमी मुतज़ाद सिफ़ात का नंबर वन, आवाज़ या तो मोटी होती है या बारीक। मोटी कैसे होती है? ज़ुबान का जड़ से जब ज़ुबान बुलंद हो जाती है, पीछे से ऊपर उठती है, तो आवाज़ मोटी होती है। और ज़ुबान जब फ्लैट रहती है, जड़ से नीचे रहती है, तो उसके नतीजे में क्या होता है कि आवाज़ बारीक होती है। कौन कौन से लेटर्स थे जिनके ऊपर आवाज़ मोटी होती है? सौद, गौद, तो, ज़ा, काफ, गैन, खा। इन हरूफ के ऊपर आवाज़ मोटी होती है। इनके अलावा बाकी जितने भी लेटर्स बचते हैं उनके ऊपर आवाज़ बारीक रहती है। नंबर टू, हमने देखा आवाज़ या तो भरी हुई होती है या खुली हुई होती है। भरी हुई कैसे करनी है? जुबान पीछे से तो बुलंद होगी ही, पर सेंटर में जुबान के कॉन्केविटी सी बन जाएगी और उसकी वजह से जुबान जो लेटर की आवाज़ है वो भरी हुई हो जाएगी, ऐसे मुंह के अंदर भर जाएगी। कौन कौन से हरूफ हैं जिनके ऊपर आवाज़ भरी हुई होती है? सिर्फ चार हरूफ हैं, सौद, वौद, तो, ज़ा, जिनके ऊपर आवाज़ मुंह भर के निकलती है। इसके अलावा, इन चार के अलावा बाकी जितने भी हरूफ हैं उनकी आवाज़ खुली हुई होती है। नंबर थ्री में हमने पढ़ा कि आवाज़ या तो चलती है या रुक जाती है या फिर दरमियाने हरूफ में से होता है। चलती हुई आवाज़ वाले मजमुआ कौन से? हमने ये दो याद किए, फ़हस्सहु शख्सुन, सीन और गाजियो। इनके ऊपर आवाज़ चलती है। क्यों चलती है? क्योंकि ये सॉफ्ट लेटर्स होते हैं, नरम हरूफ होते हैं, इनके ऊपर आवाज़ें जारी हो जाती हैं। इसके मुकाबले में आवाज़ें रुक किसके ऊपर जाती हैं? अजीदुका, कतबता, इनके ऊपर आवाज़ एकदम से बंद हो जाती है। और इन दोनों के मुकाबले में दरमियाने हरूफ हमारे पास पांच बचते हैं, लिन, उमर, लाम, नून, आइन, मीम, रॉ। इनके ऊपर ना तो आवाज़ बिल्कुल रुक जाती है और ना ही आवाज़ नरम हरूफ की तरह जारी रहती है, बल्कि इनकी दरमियानी सी कैफियत होती है। ठीक है, दरमियाने हरूफ कहा जाता है इनको। ये होगी हमने हमारे पास तीसरी सिफत। नंबर चार पे हमारे पास आ जाता है सांस का चलना और रुकना। यानी कि कुछ लेटर्स ऐसे होते हैं जिनके ऊपर सांस चलता है, जो दौरान अदायगी तिलावत के दौरान उनके ऊपर सांस चलता है। कौन से लेटर्स जिनके ऊपर सांस चलता है? वही आवाज़ के चलने का जो पहला मजमुआ था, फ़हस्सहु शख्सुन, सीन, उसके साथ हमने काफ और ता को ज्वाइन कर दिया था, तो ये बन गया फ़हस्सहु शख्सुन सकत। इसके ऊपर सांस चलता है। इन इन हरूफ के अलावा बाकी जितने भी लेटर्स बचते हैं उनके ऊपर सांस रुक जाता है। और उसके बाद हमने पांचवी और आखिरी सिफत देखी थी कि
6 لیٹرز ایسے ہیں جو کہ منہ سے پھسلتے ہوئے آسانی کے ساتھ، سہولت کے ساتھ ان کی ادائیگی ہو جاتی ہے. فرا من لبن، فا را میم نون لام با. تو ہم نے یہ بھی پڑھا کہ یہ والی جو 5ویں صفت ہے اس کا تعلق لینگویج سے ہے، تجوید سے نہیں ہے. اور عرب جو کنٹریز میں اس صفت کو کنسیڈر بھی نہیں کیا جاتا. اور فرا من لبن جس بھی حرف میں ہوں، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ اس کی اوریجن جو ہے وہ عربی ہے، یعنی وہ عربی ورڈ ہے. کسی بھی جو اوریجنل عربی ورڈ ہوگا اس کے اندر ان 6 حروف میں سے کوئی ایک حرف لازمی پایا جائے گا. اور جن ورڈز میں یہ حروف ان میں سے کوئی حرف نہیں پایا جاتا وہ منہ سے مضبوطی اور جماؤں کے ساتھ ادا ہوتے ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں یہ بھی لازمی ہی صفات ہیں. ٹھیک ہے، یہ لازمی صفات کچھ لیٹرز کے ساتھ مخصوص ہیں. ان کا نام ہے غیر متضاد صفات، مطلب ان کے پیئرز نہیں ہیں، یہ سنگل صفت ہے جو کہ کسی حرف میں پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی منیمم کسی بھی لیٹر کے اندر 5 صفات تو پائی جائیں گی ہی جو آپ پہلے پڑھ چکے. اب یہ ایڈیشنل کچھ صفات ہیں کہ جو کسی حرف کے اندر پائی جائیں گی. کون کون سی ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں. ٹوٹل 8 ہیں، 8 لازمی غیر متضاد صفات. سب سے پہلے ہمارے پاس آ جاتا ہے سیٹی کی آواز کا ہونا. اسکرین آپ کو صحیح نظر آ رہی ہے؟ ایک سیکنڈ. ابھی وائٹ ہو گیا ڈیوائس پر. جی وہ میں اس کو نا وہ کرے تھی. اچھا، کیونکہ نا بہت زیادہ زوم نہیں کر سکتی. آپ اپنے طرف سے زوم کر لیجئے گا اگر آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آ رہا ہو. سب سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں یہ نمبر 1 ہمارے پاس آ جاتی ہے سیٹی کسی آواز. سیٹی کسی آواز کن حروف میں پائی جاتی ہے؟ 3 لیٹرز ہیں، زا، سین، صاد. ان تینوں میں سیٹی کی آواز پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے اچھا ان صفات کے بھی نام ہیں. ٹھیک ہے، وہ نام بھی آپ کو تجوید کی کتابوں میں مل جائیں گے. آج ہم ناموں کو ڈسکس نہیں کر رہے، پھر کبھی انشاءاللہ دوبارہ سے جب ہم کریں گے نا یہ ایگزامز وغیرہ کے سیشن کے بعد تو پھر ہم دیکھ لیں گے کہ ان کے نام بھی کیا کیا ہیں. لیکن بڑی مشہور نام ہیں ان کے، یہ والے جو اسپیشلی جو غیر متضاد صفات ہیں ان کے تو کافی مشہور نام ہیں، پتہ بھی ہوں گے آپ کو. تو ان کو پھر ہم کسی وقت ڈسکس کر لیں گے. بٹ جو نیو کمرز ہیں یا جو پہلی بار صفات پڑھے ان کے لیے ناموں کا جاننا ایسا ضروری نہیں ہے، بٹ آپ کے حرف کے اندر اس کی آواز کا ہونا ضروری ہے. اب سیٹی کی آواز کیسے ہوتی ہے؟ جیسے از از از، یہ جو ز والی ساؤنڈ ہے. اسی طرح اس اس، یا صاد میں بھی، صاد کیونکہ موٹا حرف ہے تو اس کے اندر آواز تھوڑی موٹی ہو جائے گی. اس اس، یہ جو بزنگ سی ساؤنڈ آپ کو سنائی دے رہی ہے اس کو کہتے ہیں سیٹی کسی آواز. تو یہ سیٹی والے حروف ہمارے پاس صرف 3 ہیں، زا، سین، صاد. کیوں ہم نے اس کی سیٹی ادا کرنی ہے؟ نہیں اگر ہو رہی تو پھر کیا کریں؟ پہلی بات یہ ہے کہ جیسے میں نے پہلے بھی بتایا تھا، اگر آپ مخرج کو صحیح فالو کریں گے، زا، سین، صاد کا مخرج کہاں ہے؟ نیچے والے 2 دانتوں کا کنارہ. انہی کنارے پہ بھی لگ جاتی ہے سم ٹائمز، تھوڑی سی کنارے سے تھوڑا سا نیچے بھی اگر آپ لگائیں تو آپ کی سیٹی زیادہ واضح ہو جاتی ہے. مطلب نیچے کے جو 2 دانت ہیں سامنے کے، اس میں آپ نے اپنی زبان لگا کے دیکھتے ہیں کہ کہاں پہ آپ کی سیٹی پرومیننٹ ہو رہی ہے یا اچھے سے آ رہی ہے. اوپر کے کناروں کی طرف، یعنی نیچے والے دانتوں کے جو اوپری کنارے ہیں اس کی طرف سیٹی کی آواز تھوڑی کم ہو جائے گی. اور جتنا آپ اس کو تھوڑا سا زبان کو نیچے موو کریں گے سینٹر میں یا پھر تھوڑے سے اور نیچے جڑ سے پہلے، تو وہاں پہ آپ کی سیٹی ذرا زیادہ وضاحت کے ساتھ سنائی دے گی. تو اس میں کیا کیا جاتا ہے کہ تھوڑا سا جو ٹیچرز ہوتے ہیں وہ تھوڑا سا کہہ دیتے ہیں تھوڑا سا اوپر لگا لو. اگر کسی کی بہت شارپ سیٹی ہے اس کو کہہ دیتے ہیں تھوڑا سا زبان تھوڑی سی اوپر کر لیں. اور اگر کسی کی بالکل سنائی نہیں دے رہی تو اس کو کہہ دیتے ہیں تھوڑی سی زبان جو ہے وہ اپنی نیچے کی طرف لگا لیں. یعنی کہ نیچے والے 2 دانتوں میں ہی تھوڑا سا نیچے کر لیں گے تو سیٹی شارپ ہو جائے گی، تھوڑا سا اوپر کریں گے تو سیٹی ذرا پھسی سی ہو جائے گی. تو یہ اس کی آواز ہے. زا، سین، صاد میں سیٹی کی آواز پائی جاتی ہے. بتانے میں کیا لگی تھی اور میں بتانا کچھ اور شروع ہو گئی تھی. ہاں، میں کہہ رہی تھی مخرج اگر آپ صحیح فالو کریں گے نا تو آپ کی سیٹی کی آواز ٹھیک آئے گی. نارملی 90% لوگوں کی یہ صفت بھی ادا ہو رہی ہوتی ہے اور اس کا مخرج بھی ٹھیک ہوتا ہے کیونکہ یہ اردو زبان میں
ہم اس کو زا کو یا سین کو یا صاد کو ٹھیک بولتے ہیں. لیکن اگر اس میں سیٹی کی آواز کسی کی نہیں آ رہی زا میں، تو اٹ مینس کہ وہ نیچے والے دانتوں پہ زبان نہیں لگا رہا، وہ زال ادا کر رہا ہے. زال کا بھی تو زال کی آواز بھی تو سملر ہے نا، یہ زال ہے اور یہ والا زا ہے، ٹھیک ہے نا. تو زال میں سیٹی نہیں ہوتی لیکن زا میں سیٹی ہوتی ہے. تو اگر کوئی زلزالہ یا جو سورت زلزال ہے اس کو اگر زلزالہ کو زلزالہ کہہ رہا ہے بغیر سیٹی کے، تو اٹ مینس کہ وہ زال ادا کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ تھوڑا سا آپ نے خیال رکھنا ہے. ویسے نارملی 90% لوگوں کا زا سین صاد ٹھیک ہی ہوتا ہے، کیونکہ ہم اردو میں ان ورڈز کو، ان لیٹرز کو سیٹی کے ساتھ ہی پڑھ رہے ہوتے ہیں. زلزلہ کہتے ہیں نا، زلزلہ آ رہا ہے، زلزلہ تو نہیں کہتے، اوپر والے دانتوں پہ زبان نہیں لگتی، تو نیچے والے دانتوں پہ ہی لگتی ہے. تو اس لیے نارملی ٹھیک ہوتی ہے. بس تھوڑی سی اگر کسی ٹیچر نے آپ کو کہا کہ آپ کی سیٹی پرومیننٹ نہیں ہو رہی، زبان کو تھوڑا سا نیچے کر لیں، یعنی نیچے والے دانتوں میں ہی تھوڑا سا مزید نیچے کر لیں، تو آپ کی سیٹی زیادہ وضاحت کے ساتھ سنائی دے گی. اچھا جی، یہ ہو گئی ہماری پہلی صفت. اس کے بعد جاتی ہے دوسری صفت، یہ بھی بہت پاپولر، بہت مشہور صفت ہے، سبھی کو پتا ہوگا، آواز کا اچھل جانا، قلقلہ کرنا. یہ اس کا تو میں نام بول ہی دوں گی کیونکہ ہم اس کو نارملی کہتے ہی یہی ہیں کہ قلقلہ کرنا. قلقلہ کن کن لیٹرز پہ ہوتا ہے؟ قاف، طا، با، جیم، دال. 5 لیٹرز ایسے ہیں جن کے اوپر آواز جو ہے وہ اچھل جاتی ہے. جب وہ ساکن حالت میں ہوتے ہیں تو تب زیادہ پرومیننٹلی آواز جو ہے وہ اچھل جاتی ہے، جیسے اق، اج، اد، اب. ٹھیک ہے، یہ قاف، طا، با، جیم، دال، اج، اق، اب، اد اور اق. ان کے اوپر آواز باؤنس بیک کری ہے. اور یہ میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بھی بتایا تھا کہ کیوں ہم اس کی آواز کو اچھالتے ہیں، کیونکہ اگر ہم اس کی آواز کو باؤنس بیک نہیں کریں گے تو یہ لیٹر سنائی ہی نہیں دے گا، کیونکہ ہم نے پیچھے پڑھا کہ ان کے اوپر آواز تو رک جاتی ہے، ان کے اوپر سانس بھی نہیں چل رہا ہے. تو جب آواز بھی رک رہی ہے اور سانس بھی رک رہا ہے تو پھر تو لیٹر سنائی ہی نہیں دے گا. اک. اب آگے نہیں سمجھ آ رہا نا کہ میں کیا بول رہی ہوں، تو وہ اس لیے زبان کو مخرج سے ہٹا کر پھر دوبارہ مخرج پہ لگاتے ہیں. اق، اق. زبان ہٹ کر پھر دوبارہ ٹکراتی ہے تو پھر وہ اس کی ساؤنڈ پیدا ہوتی ہے. اق. اب. اب دیکھیں میں آپ کو کہوں اب، اب، اب تو نہیں سمجھ میں آئے گا. اب زبان ہٹے گی لپس چھوڑ کر، پھر لپس واپس جوائن ہوں گے. اب، اد، اق، اق. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے تو یہ 5 لیٹرز ہیں جس کے اوپر آواز اچھل جاتی ہے. تو یہ جب آئیں گے ساکن حالت میں تو ہم نے ہلکا سا کلکلا کرنا ہے، اور یہ بہت نارمل سا کلکلا ہوتا ہے، اور یہ اردو زبان میں بھی پایا جاتا ہے. اردو میں بھی اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ کب آئیں گی، کب آئیں گی، تو آپ کو نا با کی سمجھ نہیں آئے گی. یا اگر میں کہوں آج باہر بہت دھند ہے، دھند ہے، دھند دھند نہ بولوں، کہوں بہت دھند دھند، تو نہیں سمجھ آئے گی نا، غیر واضح سا رہے گا. تو یہ کلکلا کی جو صفت ہے نا، یہ انگلش اردو میں بھی ہوتی ہے. انگلش میں بھی مزے کی بات ہوتی ہے، ڈی کے اندر کلکلا کی ساؤنڈ آتی ہے. اگر میں کہوں گڈ، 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 تو سمجھ میں آ رہا ہے آپ کو؟ وہ ڈی کلیئر نہیں ہے. میں کہوں گی نا گڈ، گڈ، ویری گڈ، وہ آواز ڈی کے مخرج پہ جا کے لگ کر ہٹتی ہے. گڈ، گڈ، پھر کلیئر ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جتنا نارمل، اور پنجابی جو جانتے ہیں، پنجابی زبان میں تو بے تحاشا کلکلا، ہر لیٹر کے اوپر ہی وہ تو کلکلا وہاں پہ ہو رہا ہوتا ہے. لت، کڈ، دند، جو بھی اس طرح کے بہت سارے ورڈز کے اوپر ہو رہا ہوتا ہے. تو جتنا نارملی ہم اس کو اردو زبان میں یا پنجابی میں کرتے ہیں، اس کی آواز باؤنس کر دیتے ہیں، بالکل اسی طرح سے اس کو ہم نے عربی میں بھی کرنا ہوتا ہے. تو یہ 5 لیٹرز ہیں جس کے اوپر ایک اضافی صفت آ گئی. اب یہ جو پیچھے آپ نے زا سین صاد پڑھے 5، ان کے اندر پہلے صفات تھی، یہ ان کی چھٹی صفت ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح قاف، طا، با، جیم، دال کے پاس 5 صفات پہلے تھیں، یہ ان کی چھٹی صفت ہے. اس کے آگے چلتے ہیں تو ہمارے پاس آ جاتا ہے لیٹر واد. واد کے اندر ایک اضافی صفت کون سی آ رہی ہے؟ کہ آواز کا مخرج سے دراز ہو کے نکلنا. اس کا مخرج تھوڑا لمبا ہوتا ہے، جیسے کہ
فار ایگزامپل اس کا مخرج ہم نے ویسے کیا تو تھا ڈسکس، آئی ڈونٹ نو سب لوگ اس دن کلاس میں موجود تھے کہ نہیں تھے. یہ سمجھ لیں کہ آپ کی زبان ہے، ٹھیک ہے. اب یہاں پہ یہ والے سمجھ لیں یہ آپ کے دانت تھے نا، یہ والے اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے دانت آ رہے ہیں، ادھر بھی آ رہے ہیں، ادھر بھی آ رہے ہیں، ادھر بھی آ رہے ہیں، یہ سارے آپ کے دانت ہیں، ٹھیک ہے. اچھا اب ذات کا مخرج میں نے آپ کو سوری دو چیزیں میں نے آپ کو بتائی تھیں کہ انڈو پاک میں اس کا مخرج تھوڑا سا فرق ہے اور عرب کنٹریز میں اس کا مخرج تھوڑا سا فرق ہے. انڈو پاک میں ہم نے اس میں کیا پڑھا، اس میں ہم نے یہ پڑھا کہ زبان کا یہ والا جو اتنا پورشن ہے نا، ٹھہرے میں اس کو اگر میں اس کا کلر چینج کروں تو یہ والا جو پورشن ہے زبان کا اور یہ والا جو پورشن ہے یہ استعمال ہوتا ہے. یہ انڈیا پاکستان کی کتابوں میں ہم نے یہ پڑھا اپنے ٹیچر سے کہ زبان کی جو سائیڈز ہیں، جو کروٹیں ہیں، وہ کیا ہوتی ہیں، اوپر والی داڑھوں کے ساتھ، جیسے یہ داڑھیں یہاں پہ بنی ہوئی ہیں اس کے ساتھ ٹچ کرتی ہیں، چاہے رائٹ یا چاہے لیفٹ یا بوتھ سائڈ، دونوں سائڈ ٹھیک ہے. کوئی ایک سائڈ بھی لگ رہی ہے تو بھی ٹھیک ہے، اگر دونوں سائڈ لگ رہی ہیں تو بھی ٹھیک ہے. تو یہ ہم نے کہاں پڑھا، انڈو پاک میں پڑھا. اب جب آ جاتے ہیں ہم عرب کنٹریز میں، تو عرب کنٹریز میں کیا کہا جاتا ہے، وہاں پہ ہم نے اس طرح سے پڑھا کہ یہ جو نہ صرف یہ کہ بلو والا پورشن بلکہ گرین والا پورشن بھی، یعنی بلو اور پلس گرین دونوں سائڈ، یا تو یہ پورا اس کو وہ بولتے ہیں ہافا، ٹھیک ہے. تو یہ پورا ہافا یعنی زبان کی پوری یہ جو کنارہ ہے، پوری سائڈ جو ہے، رائٹ لیفٹ فرنٹ، یہ ساری کی ساری جو سائڈز ہیں، تینوں سائڈ جو ہیں، یہ اوپر والی داڑھوں اور فرنٹ کے جو ہیں فرنٹ والے ٹیتھ اس کے ساتھ بھی لگیں گی. لیکن کیا ہوگا، فرق کیا بتاتے ہیں وہ، کہ یہ جو فرنٹ والا حصہ ہے نا، جہاں پہ یہ آپ کو میں اب تھوڑا سا بلیک کر رہی ہوں، یہ والا جو پورشن ہے اس کے اوپر انحصار کم رکھنا ہے، یعنی زبان کی جو ٹپ ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ آگے نہ لگایا جائے، کیونکہ اوپر والے دانتوں میں ہم نے دال کا مخرج بھی پڑھا تھا، دال کا مخرج ہم نے پڑھا اوپر والے دو دانت. تو اگر آپ کی زبان کا یہ جو سائیڈ ہے یہ والا پورشن مضبوط نہ ہوا، یعنی کم مضبوطی سے لگا اور انحصار آپ کا اس ایریا پہ رہا، تو آپ کی غود کی آواز دال جیسی ہو جائے گی، ٹھیک ہے. اور وہ پھر کیا ہوگا، وہ بھی ٹھیک نہیں ہوگا. تو لگانی آپ نے زبان کی تینوں، یہ کیا کھچڑی میں نے پکا دی ہے کلر ایڈ کر دیے. اچھا تو کیا کرنا ہے کہ زبان کو سوری دوبارہ سے بناتی ہوں. تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ یہ جو زبان ہے نا، عرب کنٹریز میں کیا کہا جاتا ہے کہ اس کا سارا پورشن ہی دانتوں کے ساتھ مضبوطی سے لگے گا، داڑھوں کے ساتھ اسپیشلی یہاں پہ آپ مضبوطی کے ساتھ لگائیں گے، زیادہ مضبوطی کے ساتھ، اور یہ والا جو ایریا ہے یہ والا تھوڑی کم مضبوطی کے ساتھ لگے گا، ٹھیک ہے. تو یہ دو مخرج ہم نے اس کے پڑھے تھے. تو آواز تھوڑی سی سلائٹ سی ڈفرینٹ آتی ہے. صفات ہم نے ذات کی جو پڑھی، وہ کون سی صفات آپ نے پڑھی تھیں، 5 لازمی صفات جو ہم نے پیچھے پڑھی. نمبر 1 اس کی آواز موٹی ہوتی ہے. نمبر 2 اس کے اوپر آواز چلتی ہے، ٹھیک ہے، موٹی بھی ہوتی ہے، سوری نمبر 2 پہ ہم نے پڑھا بھری بھی ہوتی ہے، موٹی ہوتی ہے، نمبر 2 پہ بھری بھی ہوتی ہے. نمبر 3 کے واد کی آواز چلتی ہے. غازیوں میں سے ہے نا، زا کے ساتھ غازیوں ہی، زا میں نے بتایا تھا وہ چاروں لیٹر شامل ہیں جن کی آواز زا سے مشابہ ہے، رال بھی، واد بھی، وا بھی اور زا بھی. تو واد کے اوپر آواز چلتی ہے. نمبر 4 پہ ہم نے پڑھا اس کے اوپر سانس نہیں چلتا. اور نمبر 5 ہم نے پڑھا کہ اس کو مضبوطی اور جماؤ کے ساتھ پڑھا جاتا ہے. اور اب نمبر 6 اس کی صفت ہے کہ اس کی ادائیگی میں آواز کے لیے مخرج کی وجہ سے آواز جو ہے وہ مخرج پر دراز ہو کر آواز آتی ہے، یعنی لمبا مخرج ہے اس کا مخرج. آپ یہ دیکھیں نا، یہ سارا ایریا جو ہے
جو آپ کو دکھائی دے رہا ہے اس کا کتنا لمبا مخرج ہے، طویل مخرج ہے نا. پیچھے سے زبان داڑوں کے ساتھ لگے گی، پھر آگے تک آئے گی، پھر فرنٹ کور کرے گی، یعنی کہ اس کا مخرج سب سے طویل ہے. ٹھیک ہے، سب سے زیادہ طویل مخرج کس کا ہے؟ ضاد کا. تو یہ اس کے اندر ایک چھٹی صفت پائی جاتی ہے کہ اس کا مخرج سب سے طویل ہے. ٹھیک ہے، تو اب آواز اس کی کیسے آئے گی؟ و، جیسے الف کے ساتھ اگر میں زبر لگا کے پڑھوں تو او، او، او. اب یہ دیکھیے آواز چل بھی رہی ہے، آواز موٹی بھی ہے، آواز بھری ہوئی بھی ہے، اور مجھے فیل ہو رہا ہے کہ ہاں استطالت ہے کہ پیچھے سے شروع کر کر آگے تک لے کر آنا پڑ رہا ہے اس کو. او، پہلے پیچھے داڑیں لگتی ہیں، پھر زبان کا فرنٹ ہم ٹکراتے ہیں، تو پیچھے والی داڑوں کے اوپر، یعنی جو سائیڈز ہیں زبان کی کروٹیں، اس کے اوپر زیادہ انحصار رہے گا اس ایریا کے اوپر، اور اس والے پورشن پہ تھوڑا سا انحصار کم رہے گا، لیکن آگے والا بھی لگے گا اگر آپ عرب کے مخرج کو فالو کر رہے ہیں تو. اگر آپ عرب کے مخرج کو فالو نہیں کر رہے، صرف انڈو پاک کے مخرج کو فالو کر رہے ہیں، تو پھر آپ کا جو ہے وہ صرف اس ایریا کے اوپر، صرف اس ایریا کے اوپر انحصار رہے گا، زبان کی ٹپ کو آپ نہیں لگائیں گے. ٹھیک ہے، یہ دونوں چیزیں، دونوں ہی طریقے درست ہے. ایسا نہیں ہم کہہ سکتے کہ تم غلط تم غلط. جو وہ پڑھا رہے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے، جو آپ نے اگر انڈیا پاکستان میں سے کسی سے پڑھا تو وہ بھی ٹھیک ہے. تو آپ جس بھی طریقے کو فالو کریں انشاءاللہ امید رکھیں کہ وہ ٹھیک ہی ہوگا. بٹ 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 نہ تو اس کی آواز دال سے مشابہ کرنی ہے، نہ اس کی آواز زاد سے مشابہ کرنی ہے. یعنی نہ تو اس کے اندر سیٹی کی آواز آنی چاہیے کہ آپ ولزو پڑھیں، نہ ولد دو پڑھیں. تو نہ تو یہ زا ہے، نہ ہی یہ زال ہے، نہ ہی یہ دال ہے. تو ان جیسی آواز اس کی نہیں کرنی. باقی آپ نے جو مخرج ہے اس کو صحیح طریقے سے فالو اگر کریں گے اور صفات کو صحیح طریقے سے فالو کریں گے کہ آواز چل بھی رہی ہو، آواز موٹی بھی ہو، بھری ہوئی بھی ہو، مخرج میں استفالت بھی پائی جائے، ان ساری چیزوں کو فالو کر کے انشاءاللہ ہوپ فلی آپ کے منہ سے آواز جو نکلے گی وہ ٹھیک ہی نکلے گی. اس کو ہم نے مخرج بھی ڈسکس کر لیا. تو یہ ذات کی چھٹی صفت ہو گئی کہ اس کے اندر اس کی جو مخرج ہے وہ دراز ہوتا ہے، اس کا مخرج تھوڑا لمبا ہوتا ہے، طویل ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی. اس کے بعد آ جاتی ہے ہمارے پاس چوتھی صفت. چوتھی صفت ہمارے پاس کون سی ہے کہ یہ کہاں پائی جاتی ہے؟ شین کے اندر پائی جاتی ہے. شین میں پائی جاتی ہے کیا اس کے اندر صفت ہے کہ آواز کا مخرج سے پھیلتے ہوئے نکلنا. شین کی ادائیگی میں آواز مخرج میں منہ میں پھیل جاتی ہے. جو شین کا مخرج کہاں ہم نے پڑھا کہ زبان سینٹر سے اٹھ کر اوپر سینٹر تالو کو لگتی ہے، درمیان سے اٹھ کر اوپر درمیان تالو کو لگتی ہے، تو وہ آواز منہ میں تھوڑی سی پھیل جاتی ہے. اش اش. وہ ایک سسٹر اس دن کہہ رہی تھی نا جب میں پچھلی صفحات پڑھائی تھی کہ شین میں تفشی ہوتی ہے، تو یہ وہی چیز ہے. اگر کسی کے مائنڈ میں اس وقت وہ بات آ رہی ہو کہ وہ سسٹر نے بولا تھا تفشی، وہ کیا ورڈ تھا، تو آپ کے مائنڈ میں اگر کوئی سوال اس وقت اٹھا تھا تو وہ بیسکلی وہ یہ والی صفت تھی کہ مخرج میں آواز کا پھیلنا. شین کی آواز مخرج میں پھیل جاتی ہے، تو یہ شین کی ایک اضافی صفت ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم را کے اوپر. ہمارے پاس آ جاتی ہے را کی چھٹی صفت کہ اس کے اوپر زبان پر کپ کپی اور لرزہ طاری ہو جاتا ہے. آپ دیکھیں گے اکثر لوگوں کو جیسے وہ ار، ان کی ساؤنڈ یوں ہو جاتی ہے ار ار ار. یہ جو آواز جب را کے مخرج کے اوپر زبان صحیح سے لگتی ہے نا تو زبان کے اوپر کپ کپاہٹ آ جاتی ہے. اور وہ اس کو نا وہ ایک دفعہ لگنے کی بجائے اگر ہم اس کو تھوڑا لمبا کرنا چاہیں، جیسے شد پڑھ رہے ہیں یا کوئی اور اس کے اوپر صفت کر رہے ہیں، تو وہ کیا ہوتا ہے کہ اس کی آواز وہ بجائے اس کے کہ وہ ایک را سنائی دے، وہ دو چار را اکثر آپ نے نوٹس کیا ہوگا کہ وہ سنائی دیتے ہیں ار، اس طرح سے. اس کو یہ اس کی را کی چھٹی صفت ہے، یہ نیچرل ہے، یہ اس کی صفت ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ آواز زبان کے اوپر کپ کپی اور لرزہ طاری ہو جاتا ہے. اس کو کہا جاتا ہے تکرار، کہ وہ ایک را ادا ہونے کی بجائے دو چار پانچ را ادا ہو رہے ہوتے ہیں، تکرار آ جاتی ہے را کے اوپر. اب کرنا کیا ہے ہم نے کہ
جب را کی ادائیگی کرنی ہے تو آ، حقیقی تکرار نہیں لے کر آنی، یعنی یہ نہ ہو کہ الرحمن ہو جائے اس طرح نہیں کرنا، حقیقی تکرار نہیں لے کے آنی، لیکن کیونکہ تکرار یا تقریر جو ہے وہ را کی لازمی صفت ہے، وہ آئے گی ہی آئے گی، تو آپ نے اس کو تھوڑا سا کنٹرول کر کے مشابہ تکرار لے کر آنی ہے، ار ار ار، یعنی کہ بجائے زبان ٹھک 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 دو چار مرتبہ لگے، تو اس سے تھوڑا سا بچا کے تو ہلکی سی اس کے اوپر ار ار اس طرح کی آواز آئے گی، اس کو کہتے ہیں تکرار۔ یہ را کی چھٹی صفت تھی۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے ایک اور صفت جو کہ لام اور را میں پائی جاتی ہے۔ لام اور را میں ایک اور صفت پائی جاتی ہے جس کا نام ہے انحراف۔ انحراف میں کیا ہوتا ہے کہ زبان کا ایک دوسرے کے مخرج کی طرف لوٹنا، یہاں سر نے اس کو اس طرح لکھا ہے، میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دیتی ہوں۔ ایکسپلین اس کو میں اس طرح سے کرتی ہوں کہ اصل میں ہم نے بھی اس طریقے سے نا مخارج پڑھے نہیں ہیں، تو میں بھی اس لیے تھوڑا سا آپ کو کچھ چیزیں سمجھنے میں ابھی مشکل پیش آ رہی ہو، ٹھیک ہے، لیکن پریشان مت ہوئیے گا، وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں مزید کلیئر ہو جائیں گی۔ را کا جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا نا کہ لن عمر جو ہے، یہ جو متوسط حروف ہم نے پڑھے تھے، یعنی کہ درمیانے حروف ہم نے پڑھے تھے، کچھ حروف کے اوپر آواز چلتی تھی، کچھ کے اوپر آواز رک گئی تھی، کچھ درمیانے حروف تھے، ٹھیک ہے، تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ جو جن کے اوپر آواز رک جاتی ہے نا، ان کے اوپر نہ سمجھے کہ مخرج مکمل طور پہ کلوز ہو جاتا ہے، تو آواز سٹاپ کر جاتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے جیم تھا، جیم میں کیا ہوتا ہے، زبان سینٹر سے اٹھ کے اوپر سینٹر تالو پہ چپک جاتی ہے، اج اج، اب اگر میں اس کو کلکلا نہیں کروں گی تو آپ کو وہ لیٹر سنائی ہی نہیں دے گا، اگر میں زبان کو ہٹا کر دوبارہ سے نہیں لگاؤں گی نا اج، تو پھر آپ کو وہ لیٹر سنائی نہیں دے گا، میں یہاں پہ اوپر میری زبان جا کے چپک گئی تالو پہ اج، اور آپ کو سنائی نہیں دیا کہ کیا بولا تھا، تو میں نے اس کو آپ کو تاکہ سنائی دے جائے تو ہم نے اس کے اندر کلکلا کی صفت ایڈ کی اج، دوبارہ سے زبان ہٹا کر لگائی تو پھر آپ کو مخرج سنائی دیا، ٹھیک ہے، بالکل اسی طرح با کے ساتھ بھی ہے، بالکل اسی طرح قوف کے ساتھ بھی ہے، تو کے ساتھ بھی ہے، دال کے ساتھ بھی ہے، جن کے اوپر بھی آواز رک جاتی ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ مخرج مکمل طور پہ بلاک ہو جاتا ہے، یعنی دال کے لیے آپ کی زبان اوپر کے دو دانتوں پہ اد اد یہ لگ گئی اد اد، اگر میں اس کو ہٹا کے نہیں لگاؤں گی اد، تو پھر آپ کو لیٹر سنائی نہیں دے گا، یعنی پیچھے سے جو آواز آ رہی ہے نا، آواز تو آپ کے اندر سے پروڈیوس ہو رہی ہے نا، آواز تو اندر سے پروڈیوس ہوتی ہے، اب وہ آواز نے باہر تو آنا ہے نا، منہ کے راستے آنا ہے نا، منہ سے ہی باہر آئے گی نا، تو منہ سے جب آواز باہر آئے گی اور اس کو راستہ نہیں ملے گا، یعنی کہ یہ سمجھے آپ کا اوہو، یعنی کہ میں کیسے منہ بناؤں، یہ سمجھ لے آپ کا منہ ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں سے وہ آواز پروڈیوس ہو رہی ہے، اب جو مخرج ہے اگر وہ یہاں پہ بلاک ہو جاتا ہے تو آواز باہر آئے گی ہی نہیں نا، آواز باہر آئے نظر ہی نہیں آ رہی، اب ایک اور ہے اس میں کیا ہو رہا ہے کہ آواز آ رہی ہے، مخرج کھلا ہوا ہے، نرم حروف ہے، آواز باہر آپ کو ایسے کر کے آپ کی طرف باہر بھی نکل رہی ہے، جیسے اس اش، یہ جو ہم نے فحثہ شخص سینیا غین پڑھا، ازا پڑھا، اس میں کیا ہو رہا ہے، آواز چلتی رہ رہی ہے، کہیں کوئی رکاوٹ نہیں آ رہی ہے، آواز اندر سے پروڈیوس ہو رہی ہے اور ایزیلی باہر آ رہی ہے، سنائی دے رہی ہے۔ پھر یہ والے وہ ہیں جن کے اوپر آواز رک گئی، اب اس میں آپ کو باہر آواز تب سنائی دے گی جب آپ یہاں پہ دوبارہ اس کو باؤنس بیک کریں گے، مخرج کو دوبارہ سے آواز اس کی نکالیں گے، تب وہ آواز سنائی دے گی۔ تیسری جو چیز ہم نے پڑھی لن عمر والی، وہ کیا تھا، اس میں نے آپ کو بتایا کہ یہ نہ تو ان کی آواز چلتی ہے ایزیلی کہ وہ از یا ال، یہ سوری اس یا اش یا کی طرح، فحثہ شخص سین اور غازیوں کی طرح ایزیلی نہ تو چلتی ہے، نہ ہی ان کے اوپر آواز اس طرح سے رک جاتی ہے کہ لیٹر سنائی ہی نہ دے، تو یہ جو متوسط لیٹرز ہیں ان میں اسپیشلی لام اور را کے ساتھ کیا ہوتا ہے پھر کہ ان کے اوپر مخرج پارشلی بلاک ہو جاتا ہے، یعنی
रॉ का मखरज कहाँ है? ऊपर के 2 दांत। अब कुछ लोग कहेंगे 4 दांत हैं, लेकिन वो ये भी थोड़ी सी अरब और उसके उसमें ना थोड़ी सी है कंफ्यूजन कंफ्यूजन थोड़ी सी। बहरहाल इसको आप छोड़ें, 2 दांत हैं या 4 दांत हैं। लेकिन बात यह है कि जब रॉ के लिए जुबान आपकी ऊपर लगेगी तो मखरज आपका ब्लॉक हो जाएगा। अब उसमें क्या होता है कि रॉ के मखरज में क्या होता है कि जुबान के सेंटर में एक छोटा सा होल बन जाता है, यानी जुबान साइडों से ऊपर उठ जाती है। मुझे पिक्चर बनानी नहीं आएगी। इंशाल्लाह जब मैं वापस आऊंगी एग्जाम्स के बाद ना, तो मैं आपको जो हम अरब के पीडीएफ्स पढ़े हैं ना, मैं आपको उन पीडीएफ से वो तस्वीरें दिखा दूंगी। उससे आपको ज़्यादा वाज़ेह समझ में आ जाएगा। लेकिन जुबान जो है ना, वो बेसिकली इस तरह और इस तरह से और इस तरह से करके ना, तो यहाँ सेंटर में ना एक छोटा सा होल बन जाता है, यानी यहाँ पे ना सेंटर में एक छोटा सा होल बन जाता है रॉ के लिए। जैसे हम किसी को मुंह चढ़ाते, जुबान चढ़ाते हैं, तो वो हम जुबान को फोल्ड कर लेते हैं ना थोड़ा सा साइडों से। तो रॉ के मखरज पे भी क्या होता है, जुबान जो है वो थोड़ी सी यहाँ से साइड से ये वाला हिस्सा फोल्ड हो रहा है, यहाँ से भी फोल्ड हो रहा है, यहाँ पे सेंटर में एक छोटा सा सुराख बन जाता है। तो अब यहाँ से तो आवाज यहाँ से प्रोड्यूस हो रही थी, अब यहाँ से आवाज जो है वो क्या हो रही है, यहाँ से नहीं निकल सकती, यहाँ से भी बाहर नहीं निकल सकती। तो वो ये जो छोटा सा सुराख सेंटर में है ना, यहाँ से बाहर निकलती है। इसको कहते हैं इन्हिराफ, यानी कि आवाज आ रही थी यहाँ से निकलने के लिए, यहाँ से प्रोड्यूस हो रही थी, उसको यहाँ से रास्ता ब्लॉक मिला, तो उसने रास्ता बदला और वो दरमियान में से बाहर आ गई। ठीक है। और लाम में क्या होता है? लाम में इसका थोड़ा सा ऑपोजिट होता है। लाम में क्या होता है कि ये आपका मुंह था, तो यहाँ से अब लाम का मखरिज कहाँ है? ऊपर के 8 दांत हैं। जिस तरह वॉद का मखरिज आपने पढ़ा ना कि सबसे तवील मखरिज है ये वाला, इस तरह लाम का मखरिज सबसे वाइड है, चौड़ाई की तरफ सबसे ज्यादा वाइड है। 8 दांत कवर होते हैं फ्रंट के। दाढ़े मतलब 2 दाढ़े भी बीच में शामिल हो जाएंगी ना, 6 सामने के दांत प्लस आगे 2 दाढ़े, तो ये पूरा फ्रंट आपका लाम जो है वो कवर कर लेगा। ठीक है। अब जुबान जब ऊपर के सामने के 8 दांतों से लग गई तो मखरज तो ब्लॉक हो गया ना। अब आवाज बाहर कैसे आएगी? अल। तो जो आवाज है जो यहाँ से आ रही थी, साउंड प्रोड्यूस होकर वो यहाँ पे नहीं आ सकी, तो वो उसने ये जो साइडें थी ना, यहाँ से उसको रास्ता मिल गया, तो वो साइडों से आवाज बाहर आ रही है। अल, अल, अल। तो ये जो 2 चीजें हैं ना, कि जिसमें आवाज अपना रास्ता टर्न करके दूसरे रास्ते से बाहर आ जाती है, इसको कहते हैं इनहिराफ। और ये लाम और रॉ में पाया जाता है। रॉ में क्या होता है, आवाज साइड से बाहर आने की बजाय साइडों से उसका रास्ता ब्लॉक हो रहा है, तो वो दरमियान के सुराख से आवाज बाहर आ रही है। और लाम में क्या हो रहा है कि जुबान को सेंटर में से ब्लॉकेज मिल रही है साउंड को, और वो आगे से मखरज क्लोज हो गया है, तो जो साउंड है वो साइड की तरफ से बाहर आ रही है। ठीक है। इसको कहते हैं इनहिराफ। होपफुली आपको समझ में आ गई होगी बात। ये सारा कुछ ऑटोमेटिकली होता है, ये आपने खुद से नहीं कुछ करना है, इल्ला ये कि आपकी कोई गलती आ रही हो और वो आपकी गलती ठीक ना हो पा रही हो और आपको समझ ना आ रही हो कि मेरा मसला किधर है, तो फिर आप उसकी सिफात को चेक करेंगे, वरना नॉर्मली हम इसको ठीक ही बोल रहे होते हैं। ये अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे, ये लेटर्स ऐसे ही अदा हो रहे होते हैं अल्लाह ताला की तरफ से। और स्पेशली हम जो उर्दू बोलने वाले, हम तो बहुत ब्लेस्ड हैं कि हमारे हम यही सारे लेटर्स बोल रहे हैं सारा दिन, लाम रा नून आइन मीम, ये सीन शीन हा, ये सब लेटर्स हम बोल रहे होते हैं, तो हमारे बहुत कम इस तरह की गलतियां होती हैं। ठीक है। तो जो कोई कोई गलती होती है उसमें फिर हमने अपनी सिफात चेक करनी होती है कि मैं कौन सी सिफत इसका पूरा नहीं कर रही जिसकी वजह से ये गलती आ रही है। ठीक है ना। तो ये, इसमें आपने इतना कोई परेशान नहीं होना। अच्छा जी, उसके बाद आ जाता है हमारे पास नून और मीम। नून और मीम में क्या होता है? नून और मीम की इजाफी सिफत क्या है? गुन्ना की सिफत। नून और मीम में आवाज ऑटोमेटिकली नाक में से आती है। अब अन, सामने से मखरज बंद हो रहा है ना, अन, जुबान तो फ्रंट पे लगी, तो नून की आवाज कहाँ से आ रही है बाहर? जुबान तो वो नून के मखरज में वो सामने के दांत कवर कर रही है, तो ना नून की आवाज नाक में से आती है। इवन ये कि अगर आपने मुंह नहीं भी खोला ना,
तो भी आवाज नाक में से आती है। जैसे अगर आप अपना नोस्ट्रिल ब्लॉक करके ना, अनअमता, अब अनअमता पे तो कोई नून का रूल नहीं हो रहा है। ना तो वहां पे हमने गुन्ना करना है, क्योंकि आगे नून के बाद आइन है। अनअमता में नून के बाद आइन आ रहा है ना हरूफ हल्की में से। तो यहाँ पे तो कोई ना इख्फा का गुन्ना हो रहा है ना कोई गुन्ना हो रहा है। तो यहाँ पे आप अनअमता का वर्ड जरा अपना नाक बंद करके पढ़ें। नोस्ट्रिल्स अपनी बंद करें, दोनों हाथों से, एक एक थंब और एक फिंगर, जो इंडेक्स फिंगर है शहादत की उंगली, उससे अपना नाक बंद करके बोल कर देखें। अनअमता बोला जाता है? नहीं बोला जाएगा। आपको ब्लॉकेज फील होगी क्योंकि आपका नाक बंद है। तो नून और मीम की आवाज अल्लाह ताला की तरफ से ही ऑटोमेटिकली नाक से आती है। इसको कहते हैं गुन्ना, कि उसकी आवाज नाक के बांसे में चली जाती है। अन, ये देखिए मैं नाक बंद करके बोलूँ ना तो अन, अन, अन आउट नहीं बोला जा रहा। नून, ठीक है? तो नून नून मीम की आवाज क्या होती है? नाक में जाती है। इसकी सिफत को कहते हैं गुन्ना। और लास्ट पे कौन सी सिफत आ गई हमारे पास? लीन की। वाव और या की आवाज जो है, जो नरमी के साथ अदा होती है, उसको लीन कहते हैं। वाव लीन या लीन आपने पढ़ा था ना, लीन, तो वो ये वही चीज है। तो ये वाव और या के अंदर एक इजाफी सिफत हो गई। अब आपने देखा कि अ, बहुत सारे लेटर्स के अंदर 6 सिफात हैं, कुछ में 7 हैं। अब रॉ में आप देख लें, रॉ में 7 सिफात आ गई ना, सब में 6 6 थी। और रॉ के अंदर एक 7वीं सिफत, यानी कि रॉ के अंदर तकरीर भी है, इनहराफ भी है। यहाँ से गैर मुतजाद में से 2 सिफात हैं रॉ के अंदर, तकरीर भी और इनहराफ भी। बाकी सब में 6 6 थी और रॉ के अंदर 7 है। ठीक है? तो ये इजाफी सिफात थी, और ये भी लाजमी गैर मुतजाद सिफात थी। अच्छा जी, यहाँ तक कोई बात अगर किसी को समझ में नहीं आए, कुछ पूछना है तो प्लीज अब पूछ लें। उसके बाद फिर हम थोड़ी सी आरजी सिफात को भी देख लेते हैं जी। और मुझे स्क्रीन नज़र नहीं आ रही, पार्टिसिपेंट नज़र नहीं आ रहे। तो अगर किसी ने हाथ खड़ा किया है तो आप माइक ऑन करके, मुज़्ज़ा आप हैं या सो गई हैं? मुज़्ज़ा ने कहा था मैं शायद मेरी आंख लग जाए। जी कोई है यहाँ पे, या मैं स्क्रीन ऑफ करके आऊँ? स्टॉप शेयरिंग। जी, किसी का कोई सवाल, यहाँ तक कोई बात समझ में नहीं आई हो? कोई सवाल नहीं? सब समझ में आ गया? हैंड रेस कर लें प्लीज अगर किसी ने कुछ पूछना है तो। इतनी खामोशी क्यों? जी बिल्किस। जी प्लीज, तो कैसे करना है? माइक अनम्यूट, आस्क टू अनम्यूट। जी बिल्किस आप अपना माइक खोल लें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह जी। सिस्टर, आपने जो राग का जैसे वो ब्लॉकेज और आवाज का निकलना जो था, वो मुझे समझ में, जैसे मुंह की पोजीशन का, वो मुझे समझ नहीं आया। मैं आपने ड्रॉ भी किया था तो वो मैं दिमाग लगा रही थी कि ये कहाँ से निकलेगा, लेकिन वो मैं प्रैक्टिस भी कर रही थी तो मुझे नहीं समझ आ रहा था। आप बोल के देखिए, अर रहमान, अर और रह। और रहमान। हाँ तो आप ठीक बोल रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुखारिज सही है, लेकिन वो जो आपने ड्रा किया था ना, वो मुझे समझ नहीं है कि ये दरअसल होल कहाँ से बन रहा है। मैं आपको इंशाल्लाह ये ना, जो दूसरे पीडीएफ से ना, दोबारा से एक दफ़ा ये वाले सारे मखारिज करवाऊंगी। उसमें प्रॉपर तस्वीरें बनी हुई हैं, वो आपको ज़्यादा अच्छी उससे समझ आएगी। जो मैंने ड्रॉ किया उससे शायद इतनी अच्छी समझ में ना आई हो बात। ठीक है? इंशाल्लाह मैं इंशाल्लाह उसको, अल्हम्दुलिल्लाह। बेसिकली ये मखारिज की बात थी, तो मैं दोबारा से करवाऊंगी ना तो फिर इंशाल्लाह बताऊंगी जी। शगुफ्ता, शगुफ्ता आपा, अब आप खोलिए अपना माइक। जी मैंने खोल दिया शगुफ्ता आपा, आप करें ऑन। मैम मैं माइक को क्लिक सबको अनम्यूट कर दूं हाँ ताकि कर उनके दें, लिए आसानी हो जाए। ठीक है। कर दें।
ऐसी सिफात वो होती हैं जो लेटर्स में किसी वजह से पाई जाती है। ये लाजमी सिफात होती, लाजमी सिफात में किसी वजह का होना जरूरी नहीं है कि अगर ऐसे होगा तो फिर ऐसे होगा, अगर ये होगा तो ऐसे होगा, कंडीशन नहीं होती लाजमी सिफात में। आरजी सिफात कंडीशंस के साथ आती हैं। अगर ऐसे होगा तो फिर ये सिफत आएगी वरना नहीं आएगी। जैसे इसमें कुछ चीज़ें मुख्तसर डिटेल आप खुद से इसको रीड कर लीजिएगा इंशाल्लाह। फिर जब हम नेक्स्ट कभी क्लास रखेंगे ना एग्जाम से फारी होके, तो फिर आपको जो चीज़ समझ में नहीं आएगी आप पूछ लीजिएगा। पीडीएफ शेयर हो रहा है आपसे, आप उसमें इसको रीड कर लीजिएगा एक दफ़ा। जैसे फॉर एग्जांपल लाम, रॉ और अलिफ को मोटा पढ़ना। अब हमने पढ़ा मोटे हरूफ सिर्फ 7 हैं, सौद वा तो ज़ा क़ाफ गैन खा। अब ये वाले जो 3 हरूफ हैं, ये जो कंडीशनली मोटे पढ़े जाते हैं कि अगर अलिफ कब मोटा होगा, अगर अलिफ मोटे हर्फ के साथ आएगा। जैसे सौद के साथ अलिफ आ गया, सौ तो अलिफ मोटा हुआ, तो ये इसकी आर्जी सिफत हुई ना, लाजमी सिफत तो नहीं हुई। लाजमी सिफत में तो हमने पढ़ा कि जो मोटे हरूफ सिर्फ 7 हैं। तो लाम कब मोटा होगा, अगर वो लफ्ज जलाला के अंदर होगा और अगर उससे पहले जबरियां पेश होगी। रॉ कब मोटा होगा, अगर रॉ के ऊपर जबरियां पेश होगी तो रॉ मोटा होगा। या अगर रॉ साकिन है तो अगर रॉ से पहले पीछे जबरियां पेश है तो रॉ मोटा होगा। तो ये जो अगर मगर जब आ जाता है ना, तो फिर वो क्या हो जाती हैं, वो आर्जी सिफात कहलाती हैं। वो आर्जी तौर पे होती हैं। जब वो शर्त पूरी हो रही होती है तो सिफत आ जाती है, जब शर्त नहीं पूरी हो रही होती तो सिफत भी नहीं मौजूद रहती। नंबर 2 पे जो मद्दात हम करते हैं वो भी आर्जी सिफात है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि अगर हरफ मद्दा के बाद या खड़ी हरकत के बाद हमजा आएगा तो मद आएगी, अगर शद आएगी तो मद आएगी, सुकून आएगा तो मद आएगी। तो अगर वो शर्त पूरी नहीं हो रही तो फिर तो नहीं ना हमने हरफ मद्दा पे मद करनी। तो इट मीन्स कि जितनी भी किस्म की मद्दात हैं वो आर्जी सिफात हैं। फिर इसी तरह नून साकिन और मीम साकिन के जितने भी अहकामात हमने पढ़े, इख्फा, इदगाम, इकलाब, वो सब के सब क्या हैं, इनकी आर्जी सिफात कहलाती हैं। कि अगर नून के बाद बा आएगा तो नून की आवाज को मीम में चेंज करना है, ये उसकी आर्जी सिफत है। ठीक है ना, मुस्तकिल सिफत लाजमी सिफत तो नहीं है ना, आर्जी सिफत है। शर्त पूरी हो रही है तो हम उसके ऊपर कह रहे हैं गुन्ना कब आएगा, अगर नून मुशद्दद होगा तो गुन्ना आएगा। अगर नून के बाद इख्फा वाले लेटर्स आ रहे हैं तो हम उसका इख्फा वाला गुन्ना करेंगे, वरना हम नहीं करेंगे। अगर इदगाम की शर्त पूरी हो रही है तो इदगाम करेंगे वरना नहीं करेंगे। तो ये जितने भी हमने रूल्स पढ़े थे नून साकिन और मीम साकिन के, ये सब के सब किस में आ जाते हैं, आरजी सिफात में आ जाते हैं। तो बस ये इस तरह की कुछ चीज़ें हैं, बाकी इसमें कुछ ऐसा खास नहीं है। आप इसको रीड कर लीजिएगा, बाकी डिटेल के साथ हम इंशाल्लाह इसको बाद में दोबारा से कोशिश करेंगे कि एक दफ़ा फिर से ज़रा डिटेल के साथ मखारिज कर लें। और अब नेक्स्ट टाइम फिर जब मैं करवाऊंगी तो फिर मैं उसी पीडीएफ से करवाऊंगी जिसका मैं पेपर दे के आऊंगी। अरब वाले अरब वाले पीडीएफ से हम पढ़ लेंगे थोड़ा सा इसको इंशाल्लाह। ठीक है जी, चलिए जी, आज के लिए इतना काफ़ी है।